अस्सलाम वालेकुम हज़रत नाज़रीन। आज हमारे साथ हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना मोहम्मद रज़ा ख़ान साहब रन्नवी यहाँ तशरीफ़ फरमा है। हम आपके लिए उनके लिए मुहर्रम स्पेशल इंटरव्यू लेके आए हैं, जिसमें हम मुहर्रम से रिलेटेड कुछ सवालात किए हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें। मौलाना साहब, जैसा कि हम लोग जानते हैं, हमने अपने नाना से सुना है कि पहले के समय जो मुहर्रम लोग मनाते थे, लोग बहुत गमगीन हो जाते थे, पुराने लिबास पहनते थे, ज़मीन पे बैठते थे, नंगे पैर चलते थे। लेकिन आजकल जो मुहर्रम हो गया है वो लोगों के लिए एक स्टेटस बनता जा रहा है। लोग एक फ़ैशन शो की तरह होता जा रहा है, फेस्टिवल बनता जा रहा है। लोग नए कपड़े सिलवाने लगते हैं, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं एक स्टेटस सिंबल बनाने के लिए। तो उसके लिए आप क्या कुछ बताएंगे? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, देखते हुए कि वाक़ईन कदीम ज़मानों में कुछ और था और इस ज़माने में कुछ और है। जो आप ये देख रहे हो ये असल मुहर्रम और असल अज़ा को लेके नहीं है। हकीकत अज़ा पहले भी वही थी, अब भी वही है। यानी मसलन पहले ज़माने में गिरिया नहीं होता था कि होता था। पहले ज़माने में लोग मजलिस नहीं इस तरह से बैठ के करते थे कि करते थे। ख़तीब नहीं होता था कि होता था। तबरुक नहीं बैठता था कि बैठता। ठीक, ये चीज़ें वही हैं, यानी असल वही बची हुई है। सिर्फ फ़ुरूआत में कुछ उसके रस्म व रवाज में कुछ तब्दीली हुई है कि पहले ज़माने में लोग पुराने लिबास को पहनते थे और उससे गम पता चलता था। आज के ज़माने में भी अगर ऐसे लिबास पहने जाएं जो गम का पता देते हों, जिससे पता चलता हो कि गम है, ज़रूरी नहीं है कि वो लिबास पुराना ही हो, फटा हो, तभी आप पहचाने जाओगे कि ये गम है ना। इस ज़माने में भी अगर लोग नया है, नए की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। मसलन अगर लड़के लोग, जवान लोग जो टी शर्ट लगाते हैं उस पर मतलब या हुसैन है या मुहर्रम है या जो भी आज़ादारी है, आज़ादार हैं, जो भी ये लिख के मतलब पहनते हैं, ये एक रवाज भी है अच्छा कि मुहर्रम को बढ़ावा भी दे रहे हैं। और साथ में ये कि वो काला भी है कि अज़ा की अलामत है। लिहाजा देखिए, बहुत हम लोग मनफी नज़र से नहीं देखते इस चीज़ को। सिर्फ उन चीज़ों को मनफी निगाह से हम लोग देखते हैं कि जो अज़ा को खुशी में मसलन तब्दील करता है। और मुखालफत भी सिर्फ उन्हीं चीज़ों की हो सकती है कि मसलन हंसना, कह कहा लगाना, मसलन मजलिस हो रही है या मसलन अंजुमन लग रही, उसमें मसलन हंसना या मुस्कुराना, वहाँ अज़ा के ख़िलाफ़ है। इन चीज़ों को, बकिया बहुत चीज़ों को आप लेके ज़माने बदलते हैं। हर ज़माने में अगर वो असल चीज़ महफूज है तो इस ज़माने में भी इंशाअल्लाह महफूज है मेरी नज़र में। और इसके ख़िलाफ़ प्रोपगंडा भी कुछ लोग करते हैं। मेरी नज़र में बहुत से लोगों को दूर करना चाहते हैं कि अब तो ये मेला हो गया है, अब तो नया लिबास हो गया है, अब तो मुहर्रम रहा ही नहीं। तो धीरे धीरे क्या होता है, आदमी पस यानी होता है कि हमें यार वो तो चीज़ है ही नहीं है ना। ये पैगाम न मैं देना चाहता हूँ न इसको सुनना चाहता हूँ। पैगाम असल यही है कि जवान इस मुहर्रम से जुड़े रहें, वो हत्ता इस अंदाज में कि अगर उनके ऊपर नया दिखाई दे रहा है कपड़ा कि नया है, मुमकिन है नया ना हो, लेकिन बिल्कुल नया जिसे पता चलता हो वो ना हो, खुद काम ना करें। बकिया लोग कहें कि ये तो नया पहना हो, मतलब साफ सुथरा पहना हो, कहें नया पहन, कह के आपको दूर अगर करना चाहते हो तो कतान उसे अपने तन से जुदा न कीजिए। वो काला अपने बदन पे रहने दीजिए कि मुहर्रम की पहचान है, आज़ादारी की पहचान है। बेशक मौलाना साहब, आपने जैसे कि बताया कि लोग कहकहा लगाना, बाहर मजलिस हो रही है, अंदर लोग बाहर कहकहा लगा रहे हैं, क्या ऐसा मौलाना को थोड़ा स्ट्रिक्टनेस नहीं दिखानी चाहिए कि मतलब अंदर मजलिस चल रही है, लड़के बाहर बैठे हुए हैं, हंस रहे हैं, खेल रहे हैं, और जहां मौलाना मसाइब पे आए या फिर मातम शुरू हुआ, लड़के बड़े सब अंदर घुस जाते हैं? क्या इसको लेके मौलाना लोग थोड़ा स्ट्रिक्ट हो सकते हैं, कुछ कह सकते हैं लोगों को, आवाम को कुछ बोल सकते हैं? देखिए, बिल्कुल वजह है कहना, और मैं भी शायद इस ज़माने में देख भी रहा हूँ। और आपने तो कहा कि क्या कह सकते हैं, मेरा कहना ये कह नहीं सकते, ज़रूरी है कहना। यानी अगर हम लोग नहीं कहते हैं तो हमें चाहिए कि कहें
اور جو لوگ بھی نہیں کہتے ہیں وہ قطعاً پیغام کربلا والوں کا صحیح طریقے سے جوانوں تک نہیں پہنچا رہے ہیں. لہٰذا ہر ذاکر کی جو بھی ممبر پہ آتا ہے اسے چاہیے کہ وہ لوگوں کو جو باہر کھڑے ہوئے ہیں ان لوگوں کو مؤدبانہ انداز میں جوانوں کو دیکھیے اس طریقے سے خطاب کرنا کہ یہ لوگ مثلا ان کو ہٹا دو, ان کو بھگا دو. نا یہ زبان استعمال نہیں ہونی چاہیے. یعنی ایک ادب کی استعمال, ایک زبان, ایک پیار کی زبان استعمال کرو اور انہیں سمجھاؤ کہ دیکھو جوان ہو, ابھی نہیں سمجھتے ہو, ہم تمہیں سمجھا رہے ہیں کہ آؤ فرش اعضا پہ آؤ. اس کی عظمت کو سمجھایا جائے اور جوانوں کو اس طریقے سے روکا جائے اس کام سے کہ وہ سمجھ بھی نہ پائیں اور ہمارے یہاں آ بھی جائیں. یعنی مقصد تک بھی ہم پہنچ جائیں اور ان کو ٹھیس بھی نہ لگے. پتہ چلا جوان سے اگر اس طریقے سے گفتگو کرو گے تو کہے گا کہ کل سے مولانا کی مجلس میں آئیں گے ہی نہیں. پتہ چلا جو آ کے وہیں سے کم کچھ سن رہا تھا, 2-4 جملے تھوڑی دیر سن رہا تھا, وہ کل سے اپنے گھر بیٹھ گیا. نہ, یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. لہٰذا ان کو سمجھایا جائے کہ یہ صحیح نہیں ہے. فرش اعضا پہ جو ثواب آپ کو ملتا ہے وہ کہیں نہیں ملتا ہے. اور یہ ایک چیز اور بھی کہتے ہیں بہت سے لوگ لڑکے یہ سمجھتے ہوں گے کہ ہم گھر پہ یوٹیوب پہ دیکھ لیں گے, فلاں پہ دیکھ لیں گے, گوگل پہ دیکھ لیں گے. قطعاً جو ثواب فرش پہ بیٹھ کے آپ کو مجلس کا ملتا ہے یوٹیوب پر اپنے گھر میں دیکھنے سے نہیں ملتا. لہٰذا ذہن سے یہ جوان نکال دے کہ مجلس سنیں گے ثواب ملے گا چاہے جہاں. نہ, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جو فرش پہ ثواب ہے وہ کہیں اور رکھا نہیں گیا ہے. لہٰذا فرش پہ بیٹھو اور مجلس کا ثواب لیجیے. بے شک مولانا صاحب, ہمارے بڑوں کو بھی تھوڑا انیشیٹو لینا پڑے گا کہ بچوں کو اس حساب سے سمجھائے کہ وہ برا بھی نہ مانے اور فرش اعضا پہ جا کے بیٹھے. ایک لاسٹ کوشچن یہ رہے گا کہ ہم حسینیت کو یا پھر اسلام کو آج کے ٹائم میں سوشل میڈیا کا بہت انفلوئنس ہے, اس سے کیسے پھیلائیں گے, لوگوں تک کیسے پہنچائیں؟ کیونکہ ضروری نہیں کہ ہم صرف شیعوں تک پہنچائیں یا پھر مسلمانوں کو پہنچائیں. ہمارے اگر بغیر بہت سے نان مسلمس بھی رہتے ہیں, ہندو بھائی ہیں ہمارے, کرسچن ہیں, تو ان کے پاس بھی کیسے ہم حسینیت اور اسلام کے بارے میں ان کو پہنچائیں سوشل میڈیا کے تھرو؟ اس کا سیدھا سا راستہ یہ ہے کہ کربلا کے واقعات کو سادہ لفظوں میں, سادے الفاظ میں, سادے زبان میں, یعنی ہماری مجلس جیسے نہ ہو کہ کہیں کہیں ہم لوگ خصوصی بات کر لیتے ہیں, ہمارا شیعہ سمجھتا ہے مجمع, بقیہ نہیں سمجھتے. نہ, سوشل میڈیا میں اس کا دھیان رہے کہ ہمارے مخاطب صرف شیعہ قوم نہیں ہے یا شیعہ کے بچے نہیں ہیں, بلکہ اہل سنت کے بھی ہو سکتے ہیں, دوسری قوم کے بھی ہو سکتے ہیں, جو مسلمان نہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں, کرسچن بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے چونکہ سوشل میڈیا ہے. لہٰذا وہاں زبان کا سادہ استعمال کرنا. ایک دوسرے کربلا کی حقیقت کو یعنی روایتوں کو, سیدھے روایتوں کو کوٹ کیجیے. آپ کچھ نہیں کرنا ہے, آپ کو خود کربلا کی روایتوں میں اثر ہے, خود واقعہ کربلا کو بیان کرنے میں ہی اثر ہے. یعنی اگر اسی پیغام کو کہ کربلا میں کیا ہوا صرف کسی کی شہادت کو لوگوں تک پہنچا دیا آپ نے, ویسے ہی جو ہوا ہے یہ خود اثر رکھتا ہے کہ یہ لوگ کہیں کہ یہ قوم تو ایسی ہے کہ جس کے ساتھ مثلا 1400 سال پہلے ظلم ہوا اور آج تک مظلوم. دیکھیے یہ کھینچنے کا ایک طریقہ ہے, لوگوں سے جڑنے کا ایک طریقہ ہے, لوگوں تک پیغام پہنچانے کا ایک طریقہ ہے. اور اگر ہمارے لوگ کوشش کریں کہ مثلا جو چیز مظاہر عزاداری کہے جاتے ہیں, مثلا بینر ہے اس پہ حسین ہے, کربلا والوں کا نام ہے, پیغام, دیکھیں ان سے کسی کو تکلیف نہیں ہے, یہ ہمیشہ امن کا پیغام دیتے ہیں. کربلا کی کوئی بھی چیز ہو یہ امن کا پیغام, یعنی لوگوں تک اگر ہم نہیں پہنچا پاتے ہیں اپنی بات تو یہ کمی اور کوتاہی ہم میں ہے, ہم صحیح سے نہیں پہنچا. اگر اس چیز کو پہنچا دیا جائے تو قطعاً دنیا کہے گی کہ نہیں شیعت مظلوم تھی اور کربلا میں جو کچھ ہوا وہ مظلومانہ ہوا ہے, شہید کیے گئے ہیں جو لوگ. لہٰذا پیغام کو اس سادے انداز میں اگر پیش کیا جائے تو میری نظر میں سب سے اچھا ہے یہ. بے شک مولانا صاحب, تو آپ لوگ بھی اگر کچھ ایسا پوسٹ کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو تو اتنے سادہ لفظوں میں ڈالیں کہ سامنے والے کو سمجھ میں آئے, اور اس کو اگر نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو آپ لوگ سے درخواست ہے کہ اس کو اور اچھے طریقے سے سمجھائیں کہ ہوا کیا تھا محرم میں, یا پھر حسینیت کہتے کسے ہیں. تو آپ کا بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. یہیں پہ ہم ختم کرتے ہیں آپ آج کا انٹرویو.